بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز ناظرین، وقت افطار ہے اور وقت افطار دعا مانگنے کی بڑی فضیلت ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ روزے دار جب افطار کے وقت دعا کرتا ہے تو اس کی دعا رد نہیں ہوتی. تو اس موقع کی مناسبت سے میں حضرت صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اب تک کے تمام ناظرین، امت مسلمہ اور خصوصاً ملک پاکستان کے لیے دعا خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللہ و احمد یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا الہ العالمین، یا رب العالمین، یا رب العرش العظیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا حی یا قیوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم، اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر، اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني والدنيا والآخرة. توفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا، رزقا حلالا طيبا، رزقا حلالا طيبا، وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت، مغفرة ورحمة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، باری تعالی باری تعالی باری تعالی، تیری رحمت چھما چھم برس رہی ہے. اور نہ جانے کتنے ہمارے ساتھ روزہ دار بندے بندیاں دعا میں شریک ہوں گے. الہ العالمین، ان کے ہمارے سب کے روزوں کو قبول فرما، ہماری نمازوں کو، تراویوں کو قبول فرما. اے اللہ، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان سے بات ہمیں پہنچی ہے کہ اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ رمضان میں کتنی برکتیں ہیں تو تم تمنا کرو کہ پورا سال رمضان رہے. اللہ، ہم کبھی بھی رمضان کے بارے میں دل چھوٹا نہ کریں، بلکہ ہمیں توفیق دے کہ ہم روزوں سے پیار کریں، رمضان سے پیار کریں. رمضان جلدی چلا جائے، ایسی سوچ ہم بچے رہیں. اے پیارے پروردگار، ہمیں رمضان کی قدر کرنے والوں میں شامل فرما، اپنے انعام یافتہ بندوں کی طرح ہمیں رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرما. جس طرح منہ کا روزہ رکھا ہے، ہمیں آنکھوں کا روزہ بھی رکھنے والا بنا. ہماری آنکھوں کو بد نگاہی سے بچا، ہمارے کانوں کو ہر گناہ سننے سے بچا، ہماری زبان کو ہر گناہ بولنے سے بچا. یا اللہ، غروب آفتاب اور افطار کے وقت کی برکت کا صدقہ پروردگار عالم ہمارے بیماروں کو اچھا کر دے، ہمارے بیماروں کو اچھا کر دے. جو گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، جو زندگی موت کی کشمکش میں ہے، جو کینسر زدہ ہے، جو لا علاج مرضوں کا شکار ہے، سب کو صحت عطا فرما. جو تنگ دستی، بے روزگاری اور فقر و فاقہ کے مارے ہیں، تو ان کی امداد فرما. اور اللہ، تیرے حبیب نے خود فقر و فاقہ سے پناہ مانگی ہے، بھوک سے اور پیاس سے پناہ مانگی ہے، اور فرمایا فقر و فاقہ کفر کے قریب ہے. اے اللہ، پوری امت کو فقر و فاقہ سے بچا لے، بس سب کو اپنے خزانوں سے وسیع رزق عطا فرما. جو بیچارے تنگ دست ہیں، ان کی تنگ دستی دور ہو، سب کو فراغ دستی نصیب ہو، خوشحالی نصیب ہو. اور اے اللہ، بے اولادوں کو اولاد نصیب ہو، بے رشتوں کو رشتے نصیب ہو، گھروں سے ناچاکیاں ختم ہو جائیں. سیدہ کائنات حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا صدقہ ہر امتی کا گھرانہ جنتی بنا دے. یا اللہ، پورے عالم کے مسلمانوں کا بھلا فرما، وطن عزیز پاکستان کو صبح قیامت تک سلامتی عطا فرما، ہماری سرحدوں کی حفاظت فرما، اور اندرونی بیرونی تمام سازشیں. اے اللہ،
اے پروردگار ختم فرما، ہم سب کی اور پوری امت کی جملہ نیک حاجتیں مرادیں پوری فرما، میرے ساتھ جتنے تیرے بندے بندیاں دعا میں ہاتھ اٹھائے حاضر ہیں، ان کی میری اور پوری امت کی زندگی بھر کی مانگی جانے والی تمام نیک دعائیں اپنے نیک بندوں کے صدقے قبولیت کے شرف سے مزین فرما، آمین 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 یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.